बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। हम उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर नकवी। आज की खबरें और तफसीरें लेकर आया हूं। नाज़रीन, सीधी सी बात है, पहली खबर तो एक ही है कि ज़िमनी इलेक्शन में इमरान खान ने मैदान मार लिया और पीडीएम की सिर्फ 2 नशिस्तें उन्होंने हासिल की, बल्कि एक सूबाई नशिस्त भी हासिल की। इसके अलावा जो खबरें हैं वो ये है कि इमरान खान कहते हैं कि ज़िमनी इलेक्शन जो था वो लुटेरों के ख़िलाफ़, मौजूदा चोरों और डाकुओं की हुकूमत के ख़िलाफ़ रेफरेंडम है। क्या पोजीशन है क्या नहीं है, जो आदाद व शुमार के साथ है वो बातें आपसे मैं करूँगा, लेकिन बहरहाल एक हकीकत है कि मैदान पीटीआई ने मारा, इमरान खान ज़्यादा नशिस्तें जीते। एटमी असासों के हवाले से अमेरिका ने कहा है कि हम पाकिस्तान के पुरअज़्म होने पर हमें एतमाद है, यानी थोड़ा सा मसला हल हुआ। लेकिन जमात इस्लामी के रहनुमा बल्कि अमीर सिराजुल हक ये कहते हैं कि नहीं, अमेरिका को माफ़ी मांगनी चाहिए कि उसने ये जुर्रत कैसे की। अब मामला ये है कि एक तरक्की पजीर मुल्क जो है वो किस तरह जुर्रत करके और उससे माफ़ी मंगवा सकता है। बहरहाल हुकूमत ने तो अपना काम किया कि उनके सफ़ीर को तलब किया, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, उस पर भी बात करेंगे। वज़ीर ख़जाना कहते हैं कि IMF के जो डोनर्स हैं उनसे मैंने रिक्वेस्ट की है कि मज़ीद वो पाकिस्तान की मदद करें। इसी तरह आलमी बरादरी से खुराक के बहरान के हवाले से निपटने में पाकिस्तान का साथ देने के लिए वज़ीर आज़म ने भी अपील की है। अब ये वो सारे मामलात हैं जो आज के अहम खबरें हैं, अहम बातें हैं। वो क्या है? ज़िमनी इलेक्शन में 6 नशिस्तें 8 में से जीती पीटीआई ने, और बाकायदा इमरान खान साहब वहाँ से उम्मीदवार थे, लेकिन एक में यानी नशिस्त पर वो थी शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी मेहरबानो, उनको बड़े मार्जिन से शिकस्त हुई। इसी तरह ग़ुलाम अहमद बलोर KPK में इमरान खान से 20-22 हज़ार वोटों से हारे, लेकिन कराची में इमरान खान को शिकस्त हुई। अब्दुल हकीम बलोच ने उनको शिकस्त दी। अब्दुल हकीम बलोच वही हैं जो 2013 में नून लीग की तरफ से इलेक्शन जीते थे, लेकिन बाद में वो 2016 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आ गए थे, और फिर जब उन्होंने एक ज़िमनी इलेक्शन लड़ा था तो थोड़े से मार्जिन से वो हार गए थे। अब 2018 के बाद जब ये आगे आए तो फिर अब जो पोजीशन है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से वो जीते हैं और वाज़ेह अक्सरियत से उन्होंने इमरान खान को हराया। इस तरह कराची और मुल्तान में पीटीआई को शिकस्त हुई, और उस पर ट्वीट किया वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कि इमरान खान तुम्हारी वापसी का रास्ता शुरू हो गया, बाय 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 बाय। यानी लाहौर यानी कराची और मुल्तान से बाय बाय हो गया, बाकी भी बाय बाय करेंगे। मतलब उन्हें इस अज़्म का इज़हार किया। कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, लेकिन मौजूदा हालात में तो इमरान खान ने एक स्वीप किया है। अच्छा, जिस अंदाज में ख्याल किया जा रहा था जैसे उनके जलसे थे बड़े भारी भरकम, उस हवाले से तो लग रहा था कि क्लीन स्वीप करेंगे इमरान खान, लेकिन एक तो वो 2 नशिस्तें हार गए, एक जगह डायरेक्ट हारे, एक जगह इनडायरेक्ट मेहरबानों के ज़रिए हारे। शाह महमूद कुरैशी भी बड़े पार्टी के अहम आदमी हैं, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हैं, और बड़ा मुल्तान की नशिस्त पे बड़ा लग रहा था कि घमसान का मुकाबला होगा, लेकिन वहाँ पे बड़े मार्जिन से अली गिलानी जो है वो जीत गए। अच्छा, दूसरी जानिब जो है KPK में ग़ुलाम अहमद बलोर कहते हैं कि जनाब हमारे साथ ज़्यादती हो गई, और मौजूदा जो हुकूमत है वहाँ की KPK की यानी PTI की, उसने धांधली की है। धांधली का लफ्ज़ अभी इस्तेमाल उन्होंने नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद जो उन्होंने इशारे कनाए में बात की और कहा है कि इलेक्शन कमीशन में भी जाऊँगा, हाई कोर्ट से भी रुजू करूँगा कि मुझे हराया गया है, मैं हारा नहीं हूँ। लेकिन एक और अफसोसनाक वाक़या ये हुआ कि हरीपुर वगैरह में जो हंगामे हो रहे हैं और जो तहरीक लब्बैक के लोगों पर फायरिंग वायरिंग की गई है, तो वो भी कोई अच्छी बात नहीं है, मामलात अच्छे नहीं हैं। यानी अमन आमा के हवाले से KPK में जो सूरत हाल है, पहले ही सवात हमारे लिए सवालिया निशान बना हुआ था। अब हरीपुर में भी जब तहरीक लब्बैक पर डायरेक्ट फायरिंग कर दी गई तो ये भी मसला मसाइल जो है ये कौमी अलमिया में ही तब्दील होते लग रहे हैं। आलमी बरादरी से खुराक के चैलेंजेस से निपटने के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जो अपील की है और उनका हमारा साथ दें, तो वो एक हकीकत है कि खुराक का बहरान एक तो दुनिया भर में है, और हमारे यहाँ सैलाब की वजह से जो है वो मौजूदा हालात में खुराक का बहरान पैदा होता नज़र आ रहा है, क्योंकि गंदम भी ज़ाया हुई, फसलें भी ज़ाया हुई, चावल भी ज़ाया हुआ, बाकी मामलात भी ख़राब है। और अभी हमारा किसान जो है, हमारा ज़मींदार जो है, वो अपने पाँव पे दोबारा अभी खड़ा नहीं हो सका, क्योंकि उनकी बहाली का काम सिलसिला है, जबकि मौसम की तब्दीली भी हो गई है। अच्छा, इसी तरह एक बड़ा जो सुलगता हुआ मौजू था वो था एटमी असासों के हवाले से।
جو بائیڈن صاحب نے یہ بیان کیوں داغا، اس کے پیچھے کیا کچھ تھا، پس منظر میں کیا تھا، اور سر آئینہ کیا تھا؟ سر آئینہ تو یہی تھا کہ جو بائیڈن نے ہمیں چیلنج کر دیا، پھر ڈو مور کی بات کی، یا ایٹمی اثاثوں کی بات کی کہ تحفظ نہیں ہے، محفوظ نہیں ہے، تو اس پر پاکستان کی حکومت نے یہ فوری طور پر سفیر کو طلب کیا تھا، اپنا احتجاج بلند کیا تھا، احتجاج ریکارڈ کرایا تھا۔ اس کے بعد اب امریکہ کی طرف سے یہ جواب آیا ہے کہ پاکستان پرعزم ہے ایٹمی اثاثوں کو محفوظ بنانے میں، اور ہمیں یقین ہے کہ وہ کامیاب ہوگا، اور ہمیں اس سے کوئی وہ نہیں ہے۔ اب سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ سب چیز ٹھیک ہے، اگر آپ مطمئن ہیں، تو آپ نے اتنا بڑا بیان بیٹھے بٹھائی کیوں دے دیا؟ جبکہ آپ پر الزام بھی یہی ہے کہ آپ نے سابقہ حکومت گرائی، اور موجودہ امپورٹڈ حکومت جسے عمران خان کہتے ہیں اس کے آپ حمایتی ہیں۔ تو حمایتی آپ اچھے حمایتی ہیں کہ اس کے لیے نئے مسائل پیدا کر رہے ہیں، نئی چیزیں کر رہے ہیں، نہ آپ وسائل دے رہے ہیں، نہ آپ مدد کر رہے ہیں، نہ آپ کچھ کر رہے ہیں، آپ کے نام پہ موجودہ حکومت پر تنقید بھی ہو رہی ہے۔ تو یہ چیزیں صاف نظر آ گئی کہ امریکہ بہادر جو ہیں وہ خطے میں اپنی بادشاہت کے لیے، یا اپنی چودراہٹ کے لیے، یا اپنے جو ہے نا استحکام کے لیے وہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ اس قسم کی شرلی چھوڑتے رہتے ہیں۔ لہٰذا انہوں نے ہمیں پھر ٹیسٹ لگایا، یعنی ایک ٹیسٹر لگا کے چیک کیا کہ ہم کتنا ری ایکشن دیتے ہیں۔ تو ری ایکشن تو الحمدللہ پوری قوم نے بھی دیا، تمام سیاسی رہنماؤں نے بھی دیا، عمران خان نے بھی دیا، اور موجودہ وزیر اعظم نے بھی دیا، اور سابق وزیر اعظم یعنی نواز شریف صاحب نے بھی دیا۔ اس پر ری ایکشن تو آیا، تو یہ تو ان کو پتہ لگ گیا، شاید اسی وجہ سے ان کا بیان بدلا کہ یہ تو اس معاملے میں سب ایک ہیں۔ اور یقینی بات ہے قومی سلامتی کے حوالے سے کوئی سیاسی اختلاف نہیں ہونا، چاہے عمران خان ہوں، چاہے آصف زرداری ہوں، چاہے مطلب نواز شریف ہوں، یا شہباز شریف ہوں، یا موجودہ حکومت ہوں، اس میں سب کو ایک ہونا چاہیے، اور وہ ایک ہی رہے۔ انڈائریکٹ آپ تنقید ایک دوسرے پہ کہہ رہے کہ ان کا بیان بھاری تھا، ان کا بیان ہلکا تھا، انہی نے مصلحت میں بیان دیا، انہی نے جان بوجھ کے بیان دینے سے گریز کیا، یہ الگ بات ہے۔ لیکن اگر دیکھیں اجتماعی طور پہ تو تمام سیاسی رہنماؤں نے اس کی مذمت بھی کی، امریکہ بہادر کی، اور ساتھ میں اس کو باقاعدہ یعنی جتنا بھی اس کی مخالفت کر سکتے تھے تنقید بھی کی، اور حکومت پہ بھی الزام لگا کہ آپ کمزور ہیں، اور اس لیے امریکہ بہادر نے یہ کیا۔ لیکن وہ یو ٹرن لے گئے، جو بائیڈن بھی عمران خان کے ذریعے یو ٹرن لے گا، انہوں نے نہیں، آپ پرعزم ہیں، ہمیں یقین ہے، آپ فکر نہ کریں، آپ پر اعتماد ہے۔ اب اس معاملات میں جب اس انداز میں جو ہے وہ باتیں ہوں گی تو ظاہر ہے کہ غلط فہمیاں تو پیدا ہوتی ہیں۔ لیکن عمران خان کا یہ کہنا کہ ضمنی الیکشن جو ہے وہ اپنا لٹیروں اور چوروں کے خلاف، امپورٹڈ حکومت کے خلاف ریفرنڈم ہے۔ اچھا ریفرنڈم اگر ہو گیا تو آپ مطمئن ہو گئے، آپ کا اگر رزلٹ مل گیا، لیکن نہیں، اب تو میری بات ثابت ہوگی کہ میں نے کہا تھا کہ ضمنی الیکشن کے بعد وہ کال دیں گے، تو اب وہ لانگ مارچ کی کال دیں گے، اور باقاعدہ وہ کہیں گے پرعزم ہو کے دیکھو جی ہم نے تو اتنی سیٹیں جیت لیں، اور حکومت کو کوئی مینڈیٹ نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے، کیا ہے کیا نہیں ہے۔ لیکن اگر اس تصویر کا دوسرا رخ دیکھیں تو یہ بھی حقیقت ہے کہ پی ڈی ایم نے اس ضمنی الیکشن میں وہ انٹرسٹ نہیں لیا۔ اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک وجہ تو سیدھی سیدھی ہے کہ مہنگائی مزید بڑھی ہے، تیل کی قیمت ہو، یا روزمرہ کی زندگی میں استعمال ہونے والی چیزوں کی ہو، یا بے روزگاری میں ہو، چاہے حکومت کہتی رہی سابقہ حکومت کا کارنامہ ہے، لیکن ان کے دور میں بھی کسی چیز میں کمی نہیں ہوئی۔ لہٰذا الیکشن میں انہیں پتہ تھا کہ اس کا رزلٹ ان کے خلاف آئے گا، لہٰذا انہوں نے کوئی اتنی تیاری بھی نہیں کی۔ پی ڈی ایم کو جس انداز میں سیاسی طور پہ یہ الیکشن لڑنا چاہیے تھا، انہوں نے الیکشن بھی نہیں لڑا، بلکہ مسلم لیگ نون نے بھی نہیں لڑا، ان کا کوئی بڑا لیڈر کسی بھی حلقے میں نہیں گیا، صرف ایک جگہ شاہد خاقان عباسی گئے، باقی کسی جگہ کوئی نہیں گیا، یعنی مقامی طور پہ ہی یہ الیکشن لڑا گیا۔ جبکہ عمران خان نے جلسے پہ جلسہ کر کے ثابت کیا کہ لوگ ان کے ساتھ ہیں۔ بہرحال وہ اپنے حکمت عملی میں اپنا رزلٹ لینے میں کامیاب ہو گئے، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ وہ رزلٹ اگر 6 سیٹیں انہیں نشست جیت بھی لی ہیں تو ان کو وہاں سے پھر مستعفی ہونا پڑے گا، اس لیے کہ 6 نشستیں تو کوئی نہیں رکھ سکتا، پھر بعد میں کوئی اور الیکشن لڑے گا ضمنی۔ تو یہ ہوا کیا؟ قومی خزانے میں بھار ڈالا گیا، ہوا کیا؟ اس سے رزلٹ کا نکلا، قوم کو کیا ملا؟ جمہوریت استحکام کی طرف بڑھی یا نہیں بڑھی؟ یہ سارے سوال جو ہے ضمنی الیکشن نے پیدا کر دیے ہیں۔ کچھ جگہ پہ چھوٹے موٹے جھگڑے بھی ہوئے ہیں، کچھ جگہ پہ دھاندلی اور فراڈ کی بات بھی کی گئی، لیکن یہ ساری چیزیں ہیں ابھی سوالیہ نشان ہے کہ ضمنی الیکشن سے پاکستان نے کیا کھویا اور کیا پایا۔ آنے والے وقت میں یقینی بات ہے اس کے رزلٹ سامنے آئیں گے کہ اس کی وجوہات کیا تھی۔ پی ڈی ایم کی پالیسی کیا ہے؟ پی ڈی ایم نے پالیسی یہی کی کہ بصیرت پسندی میں
یہاں الیکشن صحیح طریقے سے نہیں لڑا تو اس کا نتیجہ بھی سامنے آ گیا کہ ان کو صرف 2 نشستیں ملیں، وہ بھی پیپلز پارٹی کو، اور 3 مسلم لیگ نون نے جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں لڑیں اس میں 1 شیخ پورہ کی جیتی، باقی 2 لوز کر گئی۔ اب رزلٹ کیا نکلا؟ اگر باقاعدہ جو ایک رزلٹ دیکھیں تو وہ رزلٹ یہ ہے کہ صوبائی اسمبلی میں 2 نشستیں بڑھ گئی تحریک انصاف کی یعنی پنجاب میں، اور قومی اسمبلی میں 2 نشستیں بڑھ گئیں پی ڈی ایم کی۔ تو پھر عوام کے ساتھ یہ مذاق کیسا ہوا؟ عوام نے تو اپنا کام کیا، عوام نے تو ووٹ ڈالے، کیونکہ دیکھا اب ہزاروں میں لاکھوں میں ہی ووٹ پڑے، تو عوام نے تو اپنا کام کیا۔ لیکن اس رزلٹ سے حکومت کو کیا ملا، اپوزیشن کو کیا ملا، اور جمہوریت کو کیا ملا؟ یہ وہ سوال ہیں جو کئی سالوں تک جاری رہیں گے۔ آج اتنی، پھر ملیں گے مزید نئی خبروں کے ساتھ اور تبصروں کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ خدا حافظ۔